जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सुहेल अंजुम है। आज हम शुगर के मरीज़ों के लिए 5 ज़रूरी हदायत के साथ हाज़िर हुए हैं। आमतौर पर चूँकि शुगर के जो मरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा मालूमात अपनी इंसुलिन के बारे में या बीमारी के बारे में नहीं रखते, उसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। तो आज हम ये इस सीरीज़ का मेन मकसद छोटी छोटी बातें जिनसे ज़िंदगी में ना सिर्फ तब्दीली लाई जा सकती है बल्कि शुगर के मर्ज़ को कंट्रोल करने में भी आसानी पैदा हो सकती है। तो आज की हदायत नंबर 1, इंसुलिन को स्टोर करना। इंसुलिन को स्टोर करना एक बहुत ही अहम प्रोसीजर है और आम तौर पर जो फ्रिज के जो नीचे वाला पोर्शन है जिसमें डीप रेफ्रिजरेशन का फंक्शन नहीं होता, उसमें आमतौर पर इंसुलिन स्टोर की जाती है। इंसुलिन के लिए जो टेम्परेचर है वो 5-6 डिग्री से लेकर तो 26 डिग्री के बीच में आमतौर पर बेहतर समझा जाता है। तकरीबन 15 से लेकर तो 20 डिग्री के बीच में टेम्परेचर काफ़ी यूज़फुल होता है। लेकिन बहुत सारे लोग अनफॉर्चुनेटली इंसुलिन को डीप रेफ्रिजरेटर में स्टोर करते हैं, जिससे इंसुलिन जम जाती है और उसके क्रिस्टल्स बन जाते हैं और उसकी एफिकेसी और अफादियत ख़त्म हो जाती है। तो ये एक बहुत अहम चीज़ है जो कि पाकिस्तान में मुशाहदे में आती है कि इंसुलिन फ्रिज के जो ऊपर वाला पोर्शन है डीप फ्रीज़र, उसमें स्टोर कर ली जाती है और जब उसको बाहर निकाला जाता है तो वो जमी हुई होती है, तो फिर उसको हला के और लिक्विड फॉर्म में करके तो पेशेंट लगाते हैं, जो कि सही टेक्निक नहीं है। इससे इंसुलिन ज़ाया हो जाती है और ऐसे मरीज़ों को नई इंसुलिन ख़रीदनी चाहिए। तो दूसरा अहम जो तरीका है इंसुलिन लगाने से पहले, वो जब फ्रिज से आप इंसुलिन निकालें तो उसको 15 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पे रखें और अगर वो वाइल की शक्ल में है या पेन की शक्ल में तो उसको थोड़ा सा रोल कर लें। तो 10-15 दफ़ा रोल कर लें। ख़ास तौर पे वो इंसुलिन जो कि मिक्स फॉर्म में आती है, जिसमें जो NPH या लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन शामिल होती है बेसल इंसुलिन के साथ, जो कि आमतौर पर मिक्सस्टार्ट 30 या हिमालयन 70-30 या एनालॉग्स की शक्ल में जो इंसुलिन्स अवेलेबल हैं लाइक हिमालॉग और नोवोमिक्स, तो उनको भी जब आप फ्रिज से निकालें तो 15 मिनट तक रूम टेम्परेचर पे रख लें और थोड़ा सा उसको हिला लें ताकि वो जो उसकी कंपोजिशन है वो बराबर मिक्स हो जाए, उससे उसकी अफादियत बढ़ जाएगी। दूसरा, अगर आप फ़ौरन इंसुलिन निकाल कर लगाएंगे तो एक तो वो चूँकि इंसुलिन का टेम्परेचर थोड़ा कम होता है, उससे जिस जगह लगाते हैं एक तो पेन का एहसास होता है और दूसरा वहाँ पे लम्प्स बनना शुरू हो जाते हैं, तो छोटी छोटी गिल्टियाँ भी बनना शुरू हो जाती हैं। तो ये एक छोटी सी एक हदायत है जिस पे अगर आप अमल करें तो इस पेचीदगी से बचा जा सकता है, बल्कि इंसुलिन पे खर्च होने वाली रकम का भी सही इस्तेमाल किया जा सकता है। क्योंकि अगर आपने इंसुलिन फ्रिज के ऊपर वाले पोर्शन में रखी और वो जम गई तो उससे ना सिर्फ इंसुलिन ख़राब हो जाएगी बल्कि पेशेंट को माली नुकसान भी होता है। हदायत नंबर 2, जब भी आपका फिजिशियन आपको इंसुलिन लगाने के लिए बताएगा तो हमेशा लो डोज से स्टार्ट करें और रोज़ाना दिन में मुतअद्दिद दफ़ा शुगर चेक करें, क्योंकि जब शुरू में पहली दफ़ा इंसुलिन तजवीज़ की जाती है तो कई दफ़ा उसका बहुत ज़्यादा असर होता है और बहुत थोड़े से यूनिट्स भी शुगर में कमी का बायस बन सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि जब शुरू में इंसुलिन लगाएं तो उसको बिल्कुल कम मिकदार से लगाएं और फिर 1-2 दिन मॉनिटर करें और उसके बाद स्लोली उसके 1 या 2 यूनिट
یا جیسے آپ کا فزیشین آپ کو تجویز کرے تو تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو بڑھائیں. اور اس دوران اگر آپ کا دل گھبرانا شروع ہو جائے, پسینہ آنا شروع ہو جائے, متلی کا آنا, کنفیوزڈ ہونا, بھوک اور پیاس کا زیادہ لگنا, اریٹیبلٹی آنا اور بے چین ہونا, تو یہ شوگر میں کمی کی علامتیں ہو سکتی ہیں. فوراً شوگر چیک کریں, اور اگر شوگر چیک کرنے کا آلہ قریب نہ ہو تو فوراً کوئی میٹھی چیز کھا لیں. میٹھی چیز میں آپ کے پاس شوگر ٹیبلٹس ہو سکتی ہیں, شوگر جیلیز ہو سکتی ہیں, اور اگر لیکوڈ جوس آپ کے پاس ہے وہ لے لیں, اور شہد ہے وہ لے سکتے ہیں, اور اگر چینی موجود ہے چینی تھوڑی سی پانی میں حل کر کے پی لیں, اور یہاں لیکوڈ گلوکوز اگر گھر میں موجود ہے وہ یوز کر لیں. اس چیز کا خیال رکھیں کہ اگر پیشنٹ بے ہوش ہے یا مدہوش ہے تو اس صورت میں اگر آپ کوئی لیکوڈ چیز دیں گے تو وہ سانس کی نالی میں جا سکتی ہے اور نمونیا کا باعث بن سکتی ہے, اور اس سے سانس بھی بند ہو سکتا ہے. تو جو مریض لیکوڈ یا کوئی ایسی چیز جس میں مٹھاس زیادہ ہو, کم شوگر میں کمی کی صورت میں استعمال کریں تو ان کا ٹوٹل فل اورینٹڈ ہونا ضروری ہے. اور اگر وہ تھوڑے سے بھی کنفیوزڈ ہیں تو ڈسپوزیبل ڈسپرسیبل ٹیبلٹس آتی ہیں جو کہ گلوکوز کی فوراً منہ میں حل کریں تو گل جاتی ہیں, یا گلوکوز جیل بھی اویلیبل ہے. بلکہ ترقی یافتہ ممالک میں گلوکاگون کا انجیکشن اویلیبل ہوتا ہے جو کہ فوراً لگانے سے چند ہی منٹ میں شوگر کا لیول بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو فوراً شوگر چیک کریں 5 سے 10 منٹ کے بعد اور 15 منٹ کے بعد. اگر شوگر کا لیول آپ کا 70 سے اوپر آ جائے, سم ویئر اراؤنڈ 70 to 120, تو فوراً کوئی سنیک یا کوئی ایسی چیز کھائیں لائک سینڈوچ, اور اس سے تاکہ شوگر کی مقدار زیادہ دیر کے لیے برقرار رہ سکے. شوگر میں کمی کی وجہ کا پتہ چلانا بھی ضروری ہے. اگر تو پیشنٹ نے کھانا مس کیا ہے تو اپنی کھانے کی روٹینز کو برقرار رکھیں اور اس میں انڈیو کھانے میں ڈیلے نہ کریں. عام طور پر 3 گھنٹے سے زیادہ کا وقفہ شوگر میں کمی کا باعث بن سکتا ہے. تو کوشش کریں کہ 3 مینز لیں, صبح دوپہر شام, اور ان بٹوین کوئی لائٹ سا اسنیک لے لیں. اس سے آپ کی شوگر لیول انشاءاللہ بہتر رہے گی. اس میں جب شوگر میں کمی ہو جائے تو اس کی وجہ کا پتہ چلانا انتہائی ضروری ہے. اپنے فزیشین سے فوراً رابطہ کریں اور اپنی میڈیسن میں تبدیلی لے کے آئیں. اگر انسولین کی مقدار زیادہ ہے تو اس کو کم کریں. اگر انسولین نہیں لگا رہے یا کچھ ایسی گولیاں کھا رہے ہیں جس سے شوگر کم ہوتی ہے تو اپنے فزیشین کو فوراً بتائیں تاکہ وہ اس میں کمی کر دیں. اور اگر کھانے میں کمی بیشی ہوئی ہے تو اس کا خیال رکھیں. تو اس کے علاوہ کچھ ہارمونل وجوہات بھی ہوتی ہیں, لائک تھائرائڈ کا کام نہ کرنا اور جسم میں ایڈرینل گلینڈ کا کام نہ کرنا جس سے اسٹیرائڈ کی کمی ہوتی ہے, اور کچھ دوسرے ہارمونس بھی ہوتے ہیں جس سے شوگر میں کمی آ جاتی ہے. تو یہ آپ کا فزیشین آپ کے ساتھ مشورہ کر کے آپ کی میڈیسن میں تبدیلی تجویز کرے گا تاکہ آپ شوگر میں کمی کا شکار نہ ہو سکیں. یاد رکھیں اگر شوگر میں کمی 45 ملی گرام پر ڈیسیلیٹر سے کم ہو جائے اور یا کنفیوژن ہو جائے تو اس میں دل کے مسائل 3 سے 4 گنا زیادہ بڑھ سکتے ہیں, جس سے دل کی دھڑکن کا بے ترتیب ہونا اور ہارٹ اٹیک کا آنا ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ فالج جیسی علامات بھی ہو سکتی ہیں. تو اس چیز کو لائٹ نہ لیں. شوگر میں کمی ایک خطرناک علامت ہے جس کا بروقت علاج آپ کو پیدا ہونے والی چیزوں سے بچا سکتا ہے. ہدایات نمبر 3. شوگر کے مریض عام طور پر میڈیا سے اور یوٹیوب سے اور گوگل سے سرچ کر کے کیٹوجینک ڈائٹ کے بارے میں پتہ چلا لیتے ہیں, جس سے وہ اپنی شوگر کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن بغیر کسی انسٹرکشن کے اور گائیڈنس کے کیٹوجینک ڈائٹ ایک خطرناک عمل ہو سکتا ہے. اگرچہ اس سے وزن میں کمی ہو جاتی ہے اور شوگر کے لیولز بھی کم ہونا شروع ہوتے ہیں,
لیکن جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ یہ کیٹوجینک ڈائٹ ہے، اس سے کیٹونز جسم میں پیدا ہوں گے۔ یہ ایک انوانٹیڈ سبسٹانس ہے جو کہ آپ کے جسم کے مختلف عضو کو متاثر کر سکتا ہے۔ تو کیٹوجینک ڈائٹ انڈر انسٹرکشن اور انڈر سپروائزڈ پلان کے تحت ہی استعمال کرنی چاہیے، کیونکہ اس میں کاربوہائیڈریٹ کی جو مقدار ہے وہ کافی کم کر دی جاتی ہے، فیٹس اور پروٹین کو ریپلیس کر لیا جاتا ہے کاربوہائیڈریٹ سے۔ اس سے اگرچہ ویٹ میں کمی آتی ہے، لیکن ڈی ہائیڈریشن اور جگر میں فیٹ کا اسٹور ہونا اور کیٹونز کا پیدا ہونا تو یہ خطرناک ہو سکتا ہے، خاص طور پر وہ مریض جو ٹائپ 1 شوگر کا شکار ہے، ٹائپ 1 ڈائبٹیز میلائٹس کا شکار ہے، یا کیٹون پروسیس ٹائپ 2 ڈائبٹیز کا شکار ہے، تو ایسے مریضوں کو کیٹوجینک ڈائٹ نہیں کرنی چاہیے اور فوراً اپنے متعلقہ فزیشین سے رابطہ کریں۔ اور حمل کے دوران بھی جب شوگر ہو اس میں بھی کیٹوجینک ڈائٹ منع ہوتی ہے، اور بھی کچھ کنڈیشنز ہیں جو آپ کا فزیشین آپ کے اس بارے میں مطلع کرے گا۔ تو ڈائٹ کے استعمال میں بغیر فزیشین کے مشورے سے کوئی میجر اسٹیپ یا میجر چینج نہیں کرنی چاہیے۔ تھینک یو۔ نمبر 4، اگر وہ لوگ جن کے گھر میں فریج نہیں ہے اور تو وہ کولڈ چین مینٹین کرنے میں مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں، اس کا بہت آسان سا حل ہے کہ جو مٹکا جہاں مٹی کا جو گڑھا ہوتا ہے اس میں پانی سٹور کر لیں، خاص طور پہ دیہات میں یا دور کے علاقے جہاں پہ بجلی نہ ہو یا ریفریجریٹر نہ ہو، تو پانی کا جو گڑھا ہے اس کا ٹیمپریچر عام طور پر 25 ڈگری سے کم ہوتا ہے، اور تو اس میں انسولین سٹور کر لیں۔ اور اگر سفر پہ جانا ہو اور آپ کے پاس برف ہے تو کوشش کریں کہ برف کو ایک الگ شاپر میں پیک کریں۔ اگر آپ کے پاس کیری پاؤچ ہے اور اس کے اندر جیلی سبسٹانس کی شکل میں ایک بوتل ہوتی ہے یا ایک پیک ہوتا ہے جس کو اگر آپ چند گھنٹوں کے لیے فریز کر لیں ڈیپ فریزر میں اس جیلی کو، تو وہ کئی گھنٹے 8 سے 10 گھنٹے تک انسولین کو ٹھنڈا رکھ سکتی ہے اور کولڈ چین مینٹین کر سکتی ہے۔ تو وہ لوگ جو سفر میں رہتے ہیں تو وہ ان کے پاس ہر صورت میں کیرنگ پاؤچ ہونی چاہیے جس کے اندر جیل میں یا لیکوڈ کی شکل میں کولڈ چین مینٹین کرنے کا سبسٹانس ہونا چاہیے، جس کو وہ ٹائملی ڈیپ فریز کر لیں اور 8 سے 10 گھنٹے کے لیے اپنے پاؤچ میں رکھیں، تو آپ کہیں بھی سفر پہ جا سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ ہدایت نمبر 5، انسولین کس جگہ لگائیں؟ انسولین آپ اپنے بیلی پہ لگا سکتے ہیں، امبلائکس سے تقریباً 1 ہاتھ یا تقریباً 3 انگلیوں کے جو برابر ڈفرینس ہے وہ چھوڑ لیں، تو اس کے سائڈ پہ آپ انسولین لگا سکتے ہیں۔ اس میں ہماری ایک ویڈیو بھی موجود ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، انسولین لگانے کی ٹیکنیک بہت تفصیل کے ساتھ اس میں ہم نے بتایا ہے۔ تو جگہ کو روٹیٹ کرتے جائیں، ایک ہی جگہ پر انسولین لگانے سے اعتراض کریں، کیونکہ ایک تو وہاں پہ لپڈ سٹور ہونا شروع ہوتے ہیں جس سے لپڈ ڈسٹرافی ہو جائے گی، وہاں پہ لمپس بننا شروع ہوئیں گے، پینفل ہوگا، جگہ سخت ہو جائے گی۔ تو جگہ کو روٹیٹ کریں، بیلی پہ دن کے وقت آپ لگائیں۔ اگر فیٹ آپ کی تھائز میں زیادہ ہے سائڈ پہ کر کے تو ادھر بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ مسلس میں لگاتے ہیں، اس سے احتمال ہوتا ہے کہ یہ انسولین جلدی جذب ہو جائے گی اور شوگر میں تیزی سے کمی کا باعث بن جائے گی۔ تو مسل میں آپ انسولین نہ لگائیں، کوشش کریں کہ فیٹ ٹیشوز جو ہیں وہ یوز کریں۔ دن کے وقت کی جو انسولین ہے وہ ٹانگوں پہ نہیں لگانی چاہیے، کیونکہ جب مریض حرکت کرے گا اس سے انسولین کی ایبزارپشن جذب ہونے کی جو کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے اور اس سے تیزی سے شوگر میں کمی آ جائے گی۔ تو دن کے وقت آپ کوشش کریں کہ پیٹ پہ ہی لگائیں اور مختلف جگہوں پہ لگائیں، سرکولیٹ کر لیں۔ تو تھائز پہ اگر آپ نے انسولین لگانی ہے تو کوشش کریں کہ شام کی یا رات کی ڈوز لگا لیں۔ ہدایت نمبر
6, शुगर के मरीज़ को बाकायदगी से अपने आँखों का मुआयना करना चाहिए। बाहर के ममालिक में चूँकि आई स्पेशलिस्ट को दिखाना इतना आसान नहीं है, तो आँख के पीछे का जो पर्दा है जिसको रेटिना कहते हैं, तो रेटिनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम में पेशेंट को इनरोल होना पड़ता है और उसके बाद 6 से 8 महीनों के बाद पेशेंट को अपॉइंटमेंट मिलती है और फिर आई स्पेशलिस्ट उसकी आँखों का मुआयना करता है। चूँकि बाहर प्राइवेट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को या आई स्पेशलिस्ट को दिखाना काफ़ी एक्सपेंसिव काम है, तो हर पेशेंट के लिए इसको अफोर्ड करना मुश्किल है, तो लोग आमतौर पर रेटिनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम जो कि गवर्नमेंट ने शुरू किए होते हैं उनमें रजिस्टर हो जाते हैं। फॉर्चुनेटली पाकिस्तान में प्राइवेट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखाना इतना मुश्किल नहीं है और फीस भी काफ़ी मुनासिब होती है, तो मैं स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करता हूँ कि जो शुगर के मरीज़ मुख्तलिफ़ किस्म की पेचीदगियों का शिकार हैं, टाइप 1 के मरीज़ जिनको 10 साल से ज़्यादा हो चुके हैं और टाइप 1 के मरीज़ या किसी भी किस्म की पेचीदगी का शिकार हो तो वो फ़ौरन ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखाएं। टाइप 2 के मरीज़ को शुरू में एक दफ़ा ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखा लेना चाहिए ताकि वो कैटरेक्ट के लिए और आई प्रेशर के लिए, एरर्स ऑफ रिफ्रैक्शन के लिए और रेटिनल स्क्रीनिंग के लिए पेशेंट को तफसील से देख सके और मुस्तकबिल में आने वाली पेचीदगियों के बारे में भी पेशेंट को आगाह कर सके। लेकिन वो मरीज़ जो टाइप 2 शुगर का शिकार हैं और उनको 5 साल से ज़्यादा हो चुके हैं, तो वह हर सूरत में अपना आँखों का जो मुआयना है वो एक मुस्तनद ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से दिखाएं। वो आपकी आँखों में चंद कतरे मेडिसिन के डालेंगे जिससे आँख की जो पुतली है वो डायलेट हो जाएगी और आँख की जो झिल्ली है वो बहुत गौर से और तफसील से देखी जा सकती है। तो शुगर और ब्लड प्रेशर से पैदा होने वाली पेचीदगियों को वक्त से पहले आँख का मुआयना करके जांचा जा सकता है और बिनाई को मुतासर होने से रोका जा सकता है। इसी तरीके से यूरिन का टेस्ट और पाँव का बाकायदगी से मुआयना भी शुगर के मर्ज़ से पैदा होने वाली पेचीदगियों में कमी का बाइस बन सकता है। तो जो भी शुगर के मरीज़ हैं उनको हर सूरत में चाहिए कि वो जब भी डॉक्टर के पास जाएं तो अपनी आइज़ के बारे में सवाल पूछें। अगर पाँव सुन हो रहे हैं तो उनका मुआयना कराएं। पाँव की पल्सेस को एक दफ़ा देख लेना चाहिए कि वो उनकी इंटेंसिटी कहीं कम तो नहीं, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल जमने के साथ उनकी शरीयानें थोड़ी स्टिफ होना शुरू हो जाती हैं और उससे अगर पाँव में कहीं ज़ख्म लग जाए तो जो कि ब्लड सप्लाई पहले से ही कम होती है तो उससे ज़ख्म देर से ठीक होता है, बल्कि कई दफ़ा पाँव की उंगलियों को या पाँव को काटने की नौबत आती है, बल्कि एक्सट्रीम केसेस में तो टांग का काटने का भी मशवरा दिया जाता है। तो ये मामूली सी जो हदायत है, अगर मरीज़ को इस बारे में टाइमली पता चल जाए और वो अपने फिजिशियन से डिस्कस कर ले तो शुगर से पैदा होने वाली पेचीदगियों से आसानी से बच सकता है।